أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورہ قلم کا ترجمہ آیت نمبر 30 تا 41، آیت نمبر 30. فأقبل بعضهم على بعض پھر ایک دوسرے کی طرف منہ کر کے يتلاومون باہم ملامت کرنے لگے. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون پھر ایک دوسرے کی طرف منہ کر کے باہم ملامت کرنے لگے. آیت نمبر 31. قالوا کہنے لگے یا ویلنا ہائے بد نصیبی انا کننا بے شک ہم ہی تھے طاغین سرکش. قالوا یا ویلنا انا کننا طاغین کہنے لگے ہائے بد نصیبی بے شک ہم ہی تھے سرکش. آیت نمبر 32. عسى کچھ بعید نہیں کہ ربنا ہمارا رب ان یبدلنا بدلے میں دے ہمیں خیرن بہتر منہا اس باغ سے انا بے شک ہم الى ربنا اپنے رب کی طرف راغبون رجوع کرتے ہیں. عسى ربنا ان يبدلنا خيرا منها انا الى ربنا راغبون کچھ بعید نہیں کہ ہمارا رب بدلے میں دے ہمیں بہتر اس باغ سے بے شک ہم اپنے رب کی طرف رجوع کرتے ہیں. آیت نمبر 33. كذلك ایسا ہوتا ہے عذاب عذاب ولعذاب الآخرة اور عذاب آخرت تو اکبر کہیں بڑھ کر ہے. لو کاش کانوا یعلمون یہ لوگ جانتے اس بات کو. كذلك العذاب والعذاب الآخرة اکبر لو کانوا یعلمون ایسا ہوتا ہے عذاب اور عذاب آخرت تو کہیں بڑھ کر ہے کاش یہ لوگ جانتے اس بات کو. آیت نمبر 34. اِنَّا یقیناً لِلْمُتَّقِينَ ہیں متقیوں کے لیے عند ربهم ان کے رب کے ہاں جنات النعیم نعمت بھری جنتیں ان للمتقین عند ربهم جنات النعیم یقیناً ہیں متقیوں کے لیے ان کے رب کے ہاں نعمت بھری جنتیں. آیت نمبر 35. افنجعلوا کیا کر دیں ہم مسلمین فرما برداروں کو کل مجرمین مجرموں کی مانند. افنجعل المسلمین کل مجرمین کیا کر دیں ہم فرما برداروں کو مجرموں کی مانند. آیت نمبر 36. ما لکم کیا ہو گیا ہے تمہیں کیف کیسے تحکمون فیصلے کرتے ہو تم. ما لکم کیف تحکمون کیا ہو گیا ہے تمہیں کیسے فیصلے کرتے ہو تم. آیت نمبر 37. اما کیا
کیا لکم تمہارے پاس ہے کتاب کوئی کتاب فیہی جس میں تدرسون پڑھتے ہو تم ام لکم کتاب فیہی تدرسون کیا تمہارے پاس ہے کوئی کتاب جس میں پڑھتے ہو تم آیت نمبر 38 کہ ضرور لکم تمہارے لیے فیہی وہاں لما وہی کچھ ہے جو تخیرون پسند کرتے ہو تم ان لکم فیہی لما تخیرون کہ ضرور تمہارے لیے وہاں وہی کچھ ہے جو پسند کرتے ہو تم آیت نمبر 39 ام لکم ما یا پھر کیا تمہارے ایمان کچھ عہد و پیمان علینا ہیں ہمارے ساتھ بالغتنا جو باقی رہیں گے الی یوم القیامہ روزے قیامت تک ان لکم ما کہ ضرور تمہیں وہی ملے گا لما تحکمون جو تم حکم دو گے ام لکم ایمان علینا بالغۃ الی یوم القیامۃ ان لکم لما تحکمون یا پھر کیا تمہارے کچھ عہد و پیمان ہیں ہمارے ساتھ جو باقی رہیں گے روزے قیامت تک کہ ضرور تمہیں وہی ملے گا جو تم حکم دو گے آیت نمبر 40 سلہم پوچھو ان سے ایہم کہ ان میں سے کون ہے جو بذالک زعیم اس کا ضامن ہے سلہم ایہم بذالک زعیم پوچھو ان سے کہ ان میں سے کون ہے جو اس کا ضامن ہے آیت نمبر 41 ام لہم یا ہیں ان کے شرکاؤ ٹھہرائے ہوئے کچھ شریک فلیأتوا تو لائیں یہ بشرکائہم اپنے شریکوں کو ان کانوا اگر ہیں یہ صادقین سچے ام لہم شرکاء فلیأتوا بشرکائہم ان کانوا صادقین یا ہیں ان کے ٹھہرائے ہوئے کچھ شریک تو لائیں یہ اپنے شریکوں کو اگر ہے یہ سچے استغفر اللہ بے شک فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون أم لكم كتاب فيه تدرسون
لَكُمْ فِيهِ لَمَا تَخَيَّرُونَ أَمْ لَكُمْ أَيْمَانٌ عَلَيْنَا بَالِغَةٌ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ إِنَّ لَكُمْ لَمَا تَحْكُمُونَ سَلْهُمْ أَيُّهُمْ بِذَلِكَ زَعِيمٌ أَمْ لَهُمْ شُرَكَاءُ فَلْيَأْتُوا بِشُرَكَائِهِمْ إِن كَانُوا صَادِقِينَ بے شک استغفر الله اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما آمين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات آمين ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب آمين اللهم حاسبني حسابا يسيرا آمين اللهم أجرنا من النار آمين اللهم إني أعوذ بك من النار آمين أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه آمين اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها آمين اللهم إني أعوذ بك من النار آمين يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم يا الله ہمارے صغیرہ کبیرہ تمام گناہ معاف فرما آمین ہمارے اہل خانہ اور اولاد کو اور ہمارے متعلقین اور متعلقات کو نیک بنا آمین ان سب کے رزق میں کوشادگی عطا فرما آمین ملک پاکستان کی حفاظت فرما آمین صلی اللہ علیہ وآلہ وأصحابہ وأہل بیتہ اجمعین آمین جزاک اللہ اللہ 9/11/2018 اللہ اکبر